अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इन्फॉर्मेशन वर्ल्ड में खुश आमदीद। आज मैं जिन्नात की हकायात आखिरी किस्त नंबर 4 के साथ आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। एपिसोड की शुरुआत से पहले आप सब प्यारे दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको फ़ौरन मिल सके। आइए अब एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। जिन्नात का इंतकाम। कहते हैं हैदराबाद के दक्कन के काजी साहब जिन्नात काबू करने के माहिर आमिल थे। उन्होंने एक जिन को काबू करके उसके सर में कील गाड़ दी और अपने घर के कामकाज पर उसकी ड्यूटी लगा दी। घर वालों से कह दिया कि घर का कामकाज के लिए नौकर रखा हुआ है, क्योंकि अगर इसका जिन होना जाहिर करते तो घर के अफराद उससे खौफ खाते। बहरहाल वो नौकर मरियल से नौजवान के रूप में काजी साहब के घर में रहने लगा। बज़ाहिर इतना कमजोर होने के बावजूद बहुत ज्यादा मेहनती था, कई आदमियों के बराबर काम करता, जंगल से लकड़ियां काट कर बहुत बड़ा गड्ढा सर पर उठाकर ले आता। घर के सब लोग उसकी मेहनत और संजीदगी से बहुत मुतासिर थे। एक बार हस्बे मामूल लकड़ियों का बहुत बड़ा गड्ढा सर पर लाद कर लाया और उतार कर रखा। काजी साहब की जोजा ने शफकत से सर पर हाथ फेरा तो उसे महसूस हुआ कि नौकर के सर में कांटा पेवस्त हो गया है। खींचने की कोशिश की मगर ना निकला। काजी साहब की जोजा ने प्लास मंगवा कर उससे कांटा खींच लिया। जो ही वो कांटा निकला उस नौकर ने छलांग लगाई और भाग खड़ा हुआ। बुढ़िया हैरत से चलाती रह गई। प्लास को देखा तो कांटे की बजाय उसमें कील नजर आई। वो मामा समझ ना सकी। इतने में काजी साहब घर में दाखिल हुए। मोहतरमा ने सारा माजरा कह सुनाया। सुनकर काजी साहब छटपटा गए और घबरा कर कहा कि वो जिन था, तुमने कील निकालकर उसको आजाद कर दिया है। फिलहाल तो भाग गया है, लेकिन चूंकि हमने उसको कैद करके उससे बहुत काम लिया है, इसलिए कभी इम्कान है कि वो इंतकाम लेने के लिए आए। खैर, काजी साहब ने फौरन अमलियात का विर्द शुरू किया और सारे घर को हिसार में ले लिया। इत्तेफाक से आज काजी साहब की लड़की की शादी के सिलसिले में कोई रस्म अदा करने के लिए दूल्हे वालों की तरफ से शाम को मेहमान आने वाले थे। जब उनके आने का वक्त हुआ तो ढोल बजने की आवाज़ शुरू हुई। काजी साहब ने खिड़की में से देखा औरतों और मर्दों का गोल रिवाज के मुताबिक सर पर नारियल और कपड़ों की थाल वगैरह उठाए गाना बजाता ढोल पीटता हुआ सामने से आता दिखाई दिया। काजी साहब जोश में आकर उनका इस्तकबाल करने के लिए दरवाजे पर दौड़े। मेहमान नजदीक आ चुके थे। काजी साहब खुशी के जज्बात में अपना हिसार भूल गए। आइए, ये कहकर इस्तकबाल के लिए उन्होंने जो ही दरवाजे से हाथ बाहर निकाला तो उसी नौकर ने काजी का हाथ पकड़कर फिजा में उछालकर जोर से जमीन पर पटका कि काजी साहब की हड्डियां चकनाचूर हो गईं और उन्होंने उस वक्त ही दम तोड़ दिया और वो मेहमानों का सारा गोल आनन फानन गायब हो गया। दरअसल मेहमानों के आने की उस नौकर को मालूमात थी, लिहाजा उसने साथी जिन्नात की मदद से मेहमानों का सबाग रचाकर मेहमानों की आमद से पहले ही आकर अपना इंतकाम ले लिया। जिन काबू करने के शायकीन ज़ैल की नसीहत आमूज हकायत पढ़ें और अपने इरादे से बाज आकर भूत पर काबू जमाने के बजाय अपने नफ्स पर काबू पाने की कोशिश में लग जाएं। उन्वान नंबर 2, कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी। कहते हैं एक शख्स ने जिन को काबू करने के शौक में एक फकीर से राब्ता किया। फकीर ने उसको बहुत समझाया कि तुम इससे काम नहीं ले सकोगे, अपने इरादे से बाज आ जाओ, इसी में तुम्हारे लिए आफियत है। अगर तुम उससे काम नहीं ले सकोगे तो वो तुम ही को खा जाएगा। मगर धुन पर धुन होती है। वो अपनी जिद पर अड़ा रहा। फकीर ने तंग आकर अमल तजवीज़ कर दिया। उस शख्स ने घर जाकर अमल किया। जिन हाजिर हो गया और उसने हुक्म तलब किया। उस शख्स ने खुश होकर हुक्म सादर कर दिया, एक शानदार इमारत तामीर कर दो। पलक झपकते ही इमारत तामीर हो गई। जिन फिर आकर खड़ा हो गया और कहने लगा, जनाब और कोई हुक्म? उसने कहा, खेती कर दो। देखते ही देखते खेत में खेती भी हो गई। और कोई हुक्म? कहा, बहुत सारा खजाना ला दो। खजाना हाजिर हो गया। और कोई हुक्म? अब वो जिद्दी शख्स वाकई घबरा गया था कि ये तो अजीब मामला है, जो भी हुक्म देता हूँ जिन फौरन बजा लाता है, अब क्या करूँ? उसने कह दिया कि फिलहाल कोई काम नहीं है, जब होगा तो बता दूंगा। जिन बिगड़कर बोला, काम तो देना पड़ेगा वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। ये सुनकर वो शख्स खौफजदा होकर सर पर पैर रखकर भागा और उसने फकीर के पास पहुंचकर ही दम लिया। वो जिन भी मैं खा जाऊंगा कहता हुआ उसके पीछे पहुंच गया। फकीर मामला समझ गया। फकीर के पास एक कुत्ता बैठा था। उस आदमी को खंजर देकर कहा कि इस कुत्ते की दुम काट कर जिनको दे दो और उससे कहो कि इसे सीधी कर दे। उस आदमी ने ऐसा ही किया। जिन ने दुम हाथ में ली और एक दफा सीधी कर दी। फिर जब छोड़ी तो टेढ़ी हो गई। दोबारा कोशिश की, लेकिन जब वो छोड़ता तो कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी। भूत तंग आ गया और उसने आदमी से कह दिया कि तू जीता मैं हारा, सारा खजाना तुम्हारा है, बस मुझे आज़ाद कर दो। उस शख्स ने जिनको फौरन आज़ाद कर दिया। इस वाक़ये से ये सबक मिलता है कि जिद का अंजाम कितना खतरनाक हो सकता है।
ضد ہی نے ابو جہل اور ابو لہب کو اسلام کی دولت سے محروم رکھا۔ ضد ہی نے فرعون اور نمرود کو خدائی کا دعویٰ کرنے پر مجبور کیا۔ اسی لیے اپنے بزرگوں کی بات مان کر ضد سے باز آنے میں ہی عافیت ہوتی ہے۔ عنوان نمبر 3، انسانی چہرے والا چوپایا۔ حضرت سیدنا امام شفیع رحمۃ اللہ علیہ کو مکہ مکرمہ میں ایک نو مسلم نے اپنے اسلام لانے کا حیرت انگیز واقعہ کچھ اس طرح بتایا۔ میں دریائی سفر پر تھا کہ طوفان آ گیا اور ہماری کشتی الٹ گئی۔ پانی کی موجوں نے اچھال کر مجھے ایک جزیرے پر ڈال دیا۔ اس جزیرے پر پھل اور شفاف پانی کی نہریں جاری تھیں۔ میں نے اس جزیرے پر سارا دن گزارا۔ جب رات ہوئی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک عجیب و غریب چوپایا میرے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا سر شتر مرغ کے سر جیسا، چہرہ آدمی کی طرح، اس کے ہاتھ پاؤں اونٹ کی مثل اور دم مچھلی کی طرح تھی۔ وہ بلند آواز سے کہہ رہا تھا، اللہ عز و جل کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ عز و جل کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کے یار غار، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ فتوحات کے مالک، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ شہید، اور حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کفار پر خدا عز و جل کی تلوار ہیں، ان کے دشمنوں پر خدا عز و جل کی مار ہو۔ میں خوفزدہ ہو کر بھاگنے لگا کہ اس نے مجھے روک دیا اور مجھ سے پوچھا، آپ کا مذہب کیا ہے؟ میں نے کہا عیسائی۔ اس نے مجھے بڑی نرمی سے نیکی کی دعوت پیش کی اور کہا کہ آپ مسلمان ہو جائیں، انشاءاللہ عز و جل تمام آفتوں سے محفوظ رہیں گے۔ الحمدللہ عز و جل میں اسی وقت مسلمان ہو گیا۔ اس نے مجھ سے کہا، اچھی طرح یاد رکھیے، آپ کا اسلام حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان غنی اور سیدنا مولا علی کی محبت سے ہی ممکن ہوگا۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا، آپ کو یہ تمام باتیں کس نے سکھائیں؟ اس نے کہا کہ ہمارا قافلہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے پرانوار پر مسلمان ہوا تھا اور ہم نے یہ باتیں سلطان دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زبان حق کے ترجمان سے سنی ہیں۔ عنوان نمبر 4، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جنات کی عدالت میں۔ حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بار مشغول تلاوت قرآن تھے کہ ایک سانپ نظر آیا۔ آپ نے اس سانپ کو مار ڈالا۔ دراصل وہ سانپ نہیں بلکہ جن تھا۔ چنانچہ تھوڑی دیر کے بعد 2 جن آئے اور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اٹھا کر لے گئے اور ان کے جنات بادشاہ کے سامنے پیش کر دیا۔ موتی نے بادشاہ کے روبرو فریاد کی کہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے میرے بیٹے کو قتل کر دیا ہے، ہم خون کا بدلہ خون چاہتے ہیں۔ بادشاہ نے جب تصدیق کر لی کہ باقی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سانپ کی شکل میں گزرنے والے جن کو مار ڈالا ہے، تو وہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے قتل کا حکم صادر کرنے ہی والا تھا کہ وہاں موجود ایک بوڑھے جن نے کہا، میں نے تاجدار مدینہ قرار قلب و سینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، جس کا قتل کرنا جائز نہ ہو مگر وہ ایسی قوم کی شکل میں ہو جس کا قتل کرنا جائز ہے، تو اسے اگر کوئی قتل کر دے تو اس کا خون معاف ہے۔ چونکہ مدعی جن صاحب کا فرزند سانپ کی شکل میں تھا اور سانپ کو مار دینا جائز ہے، اس لیے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سانپ سمجھ کر مار دیا ہے، لہٰذا بموجب حدیث شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر قصاص نہیں۔ یہ حدیث پاک سن کر جنات کے بادشاہ نے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو باعزت بری کر دیا اور ان دونوں جنات نے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی جگہ پر پہنچا دیا۔ اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ جنات انسان کو اغوا کر کے بھی لے جاتے ہیں۔ ہاں، ہر جن اغوا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ جنات کی کچھ اقسام آگے بیان ہوئیں۔ بیشتر جنات انسانوں سے ڈرتے ہیں۔ ایسے بھی جنات ہوتے ہیں جو انسانوں سے مانوس ہو جاتے ہیں۔ کافی جنات انسانوں کے گھروں اور ان کی چھتوں پر رہائش پذیر بھی ہوتے ہیں، مگر وہ ستاتے نہیں اور کچھ ستاتے بھی ہیں۔ جس طرح انسانوں میں بہادر اور ڈرپوک ہر طرح کے افراد ہوتے ہیں، اس طرح جنات میں بھی ہوتے ہیں۔ شریر جن کو شیطان کہتے ہیں۔ جنات سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ جو ڈرتا ہے اس کو عام طور پر زیادہ ڈرایا جاتا ہے، اور جو ہمت والا ہوتا ہے اس سے جن خود بھی ڈرتے ہیں۔ جنات کے بارے میں یہ ایک کہاوت مشہور ہے کہ جو جنات سے ڈر گیا اس کو ڈرا دیا، اور جس نے جنات کو ڈرا دیا جن اس سے ڈر گیا۔ اگرچہ بعض جنات بہت طاقتور ہوتے ہیں، خصوصاً جنات کی ایک قسم عفریت، یہ سب سے خطرناک مانی جاتی ہے، مگر اللہ عز و جل چاہے تو یہ بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ حضرت سیدنا مجاہد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہر انسان پر محافظ فرشتے موکل ہیں جو سونے جاگنے کی حالت میں جنات اور حشرات الارض یعنی کیڑے مکوڑوں سے انسان کی حفاظت کرتے ہیں، اور اگر کوئی ستانے والی چیز آتی ہے تو اسے ہٹا دیتے ہیں، مگر جس کو اللہ عز و جل اجازت دے۔ جنات میں مختلف مذاہب بھی ہوتے ہیں۔ مسلمان، ہندو، عیسائی، یہودی، رافضی ہر طرح کے ہوتے ہیں۔ پکے سنی جن بھی ہوتے ہیں، بزرگوں کی بارگاہوں میں حاضریاں بھی دیتے ہیں۔ مکلف جنات کے لیے جزا و سزا بھی ہوتی ہے۔
کافر جن ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ مسلمان جنات جنت اور دوزخ کے درمیان ایک مقام ہے عراف، اس میں رہیں گے۔ جنات کی خوراک ہڈیاں اور گوبر ہے، ان کے لیے ان پر گوشت اور چربی چڑھا دی جاتی ہے۔ ہمارے جانوروں کی مینگنیاں ان کے جانوروں کا چارہ ہے۔ بعض جنات انسانی جسموں کے اندر گھس کر انہی جیسی آوازیں بھی نکال لیتے ہیں۔ بعض چوریاں بھی کرتے ہیں اور چوری کی رقم اور اشیاء اپنے انسان دوستوں کو بھی دیتے ہیں۔ بعض لوگوں کو یہ شکایت عام ہوتی ہے کہ بند الماری سے رقم اور سونا گم ہو گیا، جبکہ تالا بھی سلامت ہے۔ گھر میں بھی کوئی ایسا نہیں جو بددیانت ہو، پھر یہ کون لے گیا؟ اس معمہ کا حل یہی ہے کہ یہ کسی چور جن کا کارنامہ ہے۔ بعض اوقات جن چوری کر کے گھر والوں کو آپس میں شبہات میں مبتلا کر کے لڑوا بھی دیتے ہیں۔ اللہ عز و جل نیک جنات پر اپنا کرم فرمائے اور شریر جنات و شیاطین سے ہمیں محفوظ رکھے۔